غلاموں کی صدائیں ماشاءاللہ کاش پھر سے لوٹ آئیں سیدی اختر رضا آپ کا ایک نام میرے لب پہ آ جانے کے بعد آپ کا ایک نام میرے لب پہ آ سبحان اللہ کیا کہنا بھئی زندہ باد سبحان اللہ نعرہ تکبیر غلامان کی سزائے حضور باد الشریعہ سبحان اللہ آپ کے دنیا سے جانے کا سما مت پوچھئے آپ کے دنیا سے جانے جو مرید ہے سرکار باد الشریعہ جو دل سے چاہتا ہے اور جس کو یہ لگا ہوگا جب آپ نے جس دن آپ نے وصال فرمایا تو آپ یقین جانے واللہ دل میں ایسی کیفیت تھی ایسا لگ رہا تھا کہ ہمارا سب کچھ جڑ گیا یہ شعر آپ سنیے گا اور صرف یہ خیال ہے اسی دن کہا گیا ہے یہ کلام اور پھر آج تک میں پڑھ رہا ہوں سنیے گا کاش پھر سے لوٹ آئے سیدی آپ کے دنیا سے جانے کا سما مت پوچھئے آپ کے دنیا سے جانے آپ کے دنیا سے جانے کا سما مت پوچھئے بدلی بدلی ہیں ہوا ہے بدلی ہے ہوا سیدی اختر
کاش پھر سے لوٹ آئے کاش پھر سے لوٹ آئے رضا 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 سيدي اختر رضا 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 اب اس کا ایک شعر سنیں آپ کے دیدار سے ملتا ہے آنکھوں کو سکون آپ کے دیدار سے ملتا ہے سیدی رضا التجا نور مجسم کی یہی ہے آپ سے التجا نور مجسم کی یہی ہے اختر رضا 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 رضا